الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاثة فيرجع اثنان ويبقى واحد يتبعه أهله وماله وعمله فيرجع أهله وماله ويبقى عمله رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما ناظرین اکرام پروگرام موت کی ہولناکیاں لے کر ایک بار پھر میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں آج کے اس پروگرام میں سب سے پہلے یہ بات پیش کی جائے گی کہ مرنے کے بعد انسان کے ساتھ اس کی قبر میں اس کا اچھا یا برا عمل ہی جاتا ہے انسان اس دنیا میں کتنی بھی دولت جمع کر لے کتنے بھی روپے پیسے جمع کر لے کتنی زمین و جائیداد کا مالک ہو جائے کتنے سونے اور چاندی کے خزانے جمع کر لے اور اس کے لیے کتنی قربانیاں کیوں نہ دے لے لیکن مرنے کے بعد اللہ نے قانون بنایا ہے کہ اس کی قبر میں اس کے ساتھ صرف اس کا اچھا یا برا عمل ہی داخل ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میت کے پیچھے تین چیزیں جاتی ہیں جن میں سے دو چیزیں لوٹ آتی ہیں اور ایک چیز اس کے ساتھ باقی رہتی ہے یتبعہ اہلہ ومالہ ویبقی عملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میت کے پیچھے تین چیزیں جاتی ہیں اس کے اہل و عیال اس کا مال اور اس کا عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل و عیال لوٹ آتے ہیں اس کا مال اپنی جگہ پہ رہ جاتا ہے اور اس کے ساتھ اگر کوئی چیز جاتی ہے تو اس کے نیک اعمال یا برے اعمال جاتے ہیں اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ ہم جو کچھ بھی اچھے یا برے اعمال کر رہے ہیں وہی ہماری قبر میں جانے والے ہیں یہ ہماری دولت یہ ہماری زمین و جائیداد یہ ہمارے روپے پیسے یہ ہمارے بیوی بچے یہ ہمارے مال و اسباب یہ دنیا میں ہی رہ جائیں گے یہ ہمارے ساتھ قبر میں جانے والے نہیں ہیں تو ہمیں سب سے زیادہ اپنے اعمال کی فکر ہونی چاہیے نیکیوں کی فکر ہونی چاہیے شاعر کہتا ہے دولت حسن عمل سے جس کو کچھ رغبت نہیں دولت حسن عمل سے جس کو کچھ رغبت نہیں چھوڑ کر دنیا کو صابر ہاتھ ملتا جائے گا جو کوئی بھی اس دنیا کے اندر اللہ کی عبادت کر کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کر کے نیکیاں نہیں جمع کرتا نیک اعمال کے خزانے نہیں جمع کرتا آخرت کے لیے توشے اکٹھا نہیں کرتا ایسے لوگ دنیا سے جاتے ہوئے افسوس کریں گے اور خود اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الانعام کے اندر لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ اللہ فرماتا ہے تم ہمارے پاس تنہا تنہا آ گئے تم ہمارے پاس اکیلے ہی آ گئے جیسے کہ ہم نے تم کو پہلی بار پیدا کیا تھا انسان جب ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو خالی ہاتھ اس دنیا میں آتا ہے اور جب جاتا ہے بھی تو اس نے پوری زندگی کتنی بھی محنت اور کوشش کر کے دنیا کے بہت سارے خزانے جمع کر لیے ہوں جانے کے ٹائم اس کا ہاتھ خالی ہوتا ہے اس کے کفن میں جیب نہیں ہوتی اس کی قبر میں کوئی چیز دنیا کی چیزوں میں سے کوئی نہیں جاتی نہ گاڑی جاتی ہے نہ مکان جاتا ہے نہ بیوی جاتی ہے نہ بچے جاتے ہیں نہ دوست اور احباب جاتے ہیں بلکہ اس کو کفن پہنا کر کے قبر کے حوالے کر دیا جاتا ہے اس لیے ہمیں اور آپ کو یہ عقیدہ مضبوط بنا لینا چاہیے کہ آج ہم دنیا کی رنگینیوں میں گم ہیں آج ہم نے مکمل طور سے اپنے آپ کو دنیا کے حوالے کیا ہوا ہے اور سوچتے ہیں آئے گی کوئی بھی گھڑی تو اللہ تعالیٰ کو راضی خوش کر لیں گے یہ خام خیالی ہے ہمیں اور آپ کو اپنے ذہن و دماغ سے یہ خیال نکال دینا چاہیے کہ ہمارے ساتھ دنیا کی بھی کوئی چیز جائے گی دنیا کی کوئی بھی چیز ہمارے ساتھ جانے والی نہیں ہے ناظرین اکرام اب آئیے ہم اگلے پوائنٹ کی طرف آتے ہیں وہ یہ کہ مردوں کی آرزو کیا ہے مردوں کی تمنائیں کیا ہیں جن لوگوں کو قبر میں دفنا دیا جاتا ہے وہ آرزو کیا کرتے ہیں تمنا کیا کرتے ہیں آج دنیا کے اندر اگر کوئی بیمار شخص ہے
उससे आप पूछिए कि आपकी आरजू क्या है। बीमार कहेगा मेरी आरजू यह है कि मैं बीमारियों से निजात पा जाऊं, मेरी आरजू यह है कि मेरी बीमारी दूर हो जाए, मेरी आरजू यह है कि बीमारियों से शिफा मिल जाए। और अगर कोई आदमी गरीब है, आप उससे उसकी आरजू पूछेंगे तेरी आरजू क्या है, वो गरीब आदमी कहेगा मेरी आरजू तो यह है कि मैं मालदार बन जाऊं, जमीन और जायदाद का मालिक बन जाऊं। अगर कोई मालदार है, मालदार की आरजू पूछेंगे तेरी आरजू क्या है, वो कहेगा मैं और मालदार बन जाऊं। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में फरमाया अगर इब्ने आदम के लिए एक वादी सोना हो जाए तो वो दूसरे वादी की आरजू करेगा कि दूसरी वादी भी मिल जाए सोने की। ये आदमी का पेट कभी भी भरने वाला नहीं है, कितना भी दौलत हासिल कर ले, जमीन और जायदाद हासिल कर ले। इसलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यमलु जौफ इब्ने आदम इल्ला तुराब, इब्ने आदम के पेट को मिट्टी के सिवा यानी कब्र की मिट्टी के सिवा कोई चीज नहीं भर सकती। तो मुर्दों की आरजू क्या है, आइए हम सबसे पहले नेक लोगों की आरजू के बारे में मालूम करते हैं कि अगर कोई मोमिन बंदा, परहेजगार बंदा, दीनदार बंदा इस दुनिया से रुखसत होता है तो उसकी आरजू क्या है। सही बुखारी की रवायत है, रावी हदीस अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं, तो बयान करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा उज़ियातिल जनाज़ा फहतमल हर्रिजालु अला अनाक़िहिम फइन कानत सालिहतन قالت قدموني قدموني وإن كانت غير صالحة قالت يا ويلها أين يذهبون بها أين يذهبون بها يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمعها الإنسان لصعقا। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर बयान फरमाया नेक और परहेजगार आदमी की वफात जब हो जाती है तो उसकी पहली आरजू ये होती है कि उसको जल्दी से कब्र में पहुंचा दिया जाए, जल्दी से कब्र में दफन कर दिया जाए। और इसीलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्रिउ बिल जनाजा, जनाजे को जल्दी कब्रस्तान ले जाओ, जल्दी उसके कब्र के हवाले कर दो। अगर नेक आदमी का जनाजा है तो उसको आप उसके अच्छे अंजाम की तरफ ले जा रहे हैं, और अगर बुरे आदमी का जनाजा है तो आप उसके शर से अपनी गर्दनों को आजाद कर रहे हैं, आप उसके शर से निजात हासिल कर लेंगे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। तो इससे मालूम हुआ कि बंदे मोमिन की पहली आरजू मरने के बाद ये होती है कि जल्दी से उसकी कब्र के हवाले उसको कर दिया जाए। अल्लाहु अकबर, अल्लाह ताला हम सबको भी ऐसा परहेजगार और दीनदार बनाए कि हम भी मरने के बाद ऐसी ही आरजू करें जैसे नेक आदमी के बारे में फरमाया कद्दिमूनी कद्दिमूनी, जल्दी ले चलो जल्दी ले चलो। सवाल ये पैदा होता है कि एक बंदे मोमिन ये आरजू क्यों करता है कि उसकी कब्र में उसको जल्दी पहुंचा दिया जाए। इसलिए आरजू करता है मुसलमानों, इसलिए आरजू करता है। बराए इब्ने आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब नेक आदमी की वफात का वक्त आता है तो आसमान से खूबसूरत फरिश्ते नाजिल होते हैं और उसके सामने ताहद निगाह बैठ जाते हैं, और वो इतने खूबसूरत चेहरे वाले, इतने रोशन चेहरे वाले होते हैं कअन्न वुजूहुहुम शम्स, जैसे सूरज रोशन और चमकदार होता है वैसे चमकदार चेहरे वाले फरिश्ते आते हैं, जन्नत का खुशबूदार कफन लेकर के आते हैं और उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा जोई, अल्लाह की खुशनुदी की तरफ चलने की दावत देते हैं और कहते हैं चलो अय्यतुहन नफ्सुत तैयबा, ए पाकीज़ा रूह अल्लाह की खुशनुदी और उसकी मगफिरत की तरफ निकल चल। और उसके सामने कब्र के अंदर मिलने वाली नेमतों के मनाजिर पेश करते हैं, चलो अभी तुम्हारे लिए कब्र में जन्नत की खिड़की खोली जाएगी, जन्नत का बिछौना बिछा दिया जाएगा, जन्नत का कपड़ा पहना दिया जाएगा। बंदे मोमिन खुश हो जाता है, दुनिया में चाहे वो कितना गरीब क्यों ना हो, तंगदस्त और फकीर क्यों ना हो, अच्छा लिबास उसको पहनने के लिए ना मैसर हुआ हो, अच्छा खाना उसको खाना नसीब ना हुआ हो, सुकून की जिंदगी उसको नसीब ना हुई हो, लेकिन बंदे मोमिन को जब मौत के वक्त फरिश्ते बशारत सुनाते हैं तो उसके दिल में यही आरजू आती है कद्दिमूनी कद्दिमूनी, जल्दी ले चलो जल्दी ले चलो। उसको ये आरजू रहती है जल्दी से मैं कब्र के अंदर जन्नत का बिछौना देख लूं, जल्दी से मैं कब्र के अंदर जन्नत के लिबास पहन लूं, जल्दी से कब्र के अंदर जन्नत के बिछौने पे मुझे लेटा दिया जाए, सुला दिया जाए, जल्दी से मेरी कब्र में जन्नत की खिड़की खोली जाए, मैं उसके मंजर को भी देख लूं। अल्लाहु अकबर। इसलिए बंदे मोमिन आरजू करता है वफात के बाद कद्दिमूनी कद्दिमूनी, ये उसकी पहली आरजू होती है। और बंदे मोमिन की मरने के बाद दूसरी आरजू उस वक्त होती है जब
منکر نکیر سوالوں کے جواب کے بعد چلے جاتے ہیں اور سوالوں کے جواب میں وہ کامیاب ہو جاتا ہے اور اس کی قبر میں خوبصورت اور معطر انسان کی شکل میں اس کے نیک اعمال داخل ہو جاتے ہیں۔ اس وقت وہ کہتا ہے رب اقم الساعه حتى ارجع الى اهلی، اے اللہ جلدی قیامت قائم کر دے، اے اللہ تو قیامت قائم کر دے، میں اپنے اہل و عیال میں لوٹ جاؤں، میں اپنے اہل و عیال میں لوٹ جاؤں۔ یہ آرزو کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ جب اس کو قبر میں لوگ دفنا کر کے چلے جاتے ہیں تو اس کی قبر میں فرشتے آتے ہیں، منکر نکیر آتے ہیں، سوال کرتے ہیں من ربک ما دینک من نبیک۔ سوالوں کے جواب دینے سے پہلے کہتا ہے ضروری اسلی، مجھے نماز پڑھ لینے دو۔ کیونکہ اس وقت جو منظر پیش کیا جاتا ہے وہ غروب شمس کے قریب کا منظر پیش کیا جاتا ہے، سورج بالکل غروب ہونے کے قریب ہوتا ہے، اس وقت کا منظر یہ ہوتا ہے کہ سورج بالکل ڈوبنے کے قریب ہے۔ ایسے منظر کو جو بندے مومن قبر میں دیکھتا ہے تو کہتا ہے ضروری اسلی، مجھے چھوڑو نماز پڑھ لینے دو۔ لیکن اس کے بعد فرشتے اس سے سوال کرتے ہیں اور اس کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ تو برزخ کی زندگی ہے۔ سوالوں کے جواب میں کہتا ہے میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، میرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اس کے بعد اس کی قبر میں آسمان کی طرف سے آواز آتی ہے، میرے بندے نے سچ بات کہی ہے، یہ سچ بول رہا ہے، اس کی قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دو، اس کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دو، اس کی قبر میں اس کو جنت کا لباس پہنا دو۔ تو دیکھتا ہے میں سوالوں کے جواب میں بھی کامیاب ہو گیا، مجھے جنت کا بچھونا بھی مل گیا، مجھے جنت کا لباس بھی پہنا دیا گیا، میری قبر میں جنت کی کھڑکی بھی کھول دی گئی، اور وہ نیکیاں نماز روزے صدقات و خیرات نیکی اور بھلائی کے کام جو میں کیا کرتا تھا اسے بھی اللہ تعالیٰ نے خوبصورت انسان کی شکل میں میری قبر میں داخل کر دیا، جو مجھے بشارت اور خوشخبری سنا رہا ہے۔ ان تمام چیزوں کو دیکھ کر بندے مومن خوش ہو جاتا ہے اور چاہتا ہے جلدی قیامت قائم ہو، میں اپنے گھر والوں میں مل جاؤں اور میں اپنے گھر والوں کو بشارت سنا دوں۔ فیس ٹو فیس بردر زید پٹیل کے ساتھ دیکھیے اسلام کے آئینے میں دنیاوی سوچ کا سچ، ہر جمعرات رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں، فری ٹو ایئر۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا فاما من اوتیا کتابہ بیمینہ فسوف یحاسب حسابا یسیرا وینقلب الی اہلہ مسرورا۔ یہ بندے مومن قبر کے اندر بھی یہی آرزو کرتا ہے، جلدی قیامت قائم ہو جائے، میں اپنے اہل عیال کے اندر جو ہے جلا جاؤں اور ملاقات کر لوں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ قیامت کے دن بندے مومن اپنے اہل عیال میں خوش خوش لوٹ جائے گا، کیونکہ اللہ نے اس کو آخرت کی زندگی میں کامیاب کر دیا۔ اللہ نے فرمایا فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، جس کا نام اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا تو اس سے آسان حساب لیا جائے گا۔ وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، اور وہ اپنے اہل عیال میں خوش خوش لوٹ جائے گا۔ اس آیت کریمہ سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ بندے مومن کی آرزو قیامت کے دن پوری کر دی جائے گی اور حساب و کتاب میں وہ کامیاب ہو جائے گا اور اپنے اہل و عیال میں خوش خوش لوٹ جائے گا، اس لیے کہ دنیا میں اللہ سے ڈرتے ہوئے اور اللہ کا خوف رکھتے ہوئے زندگی گزارا کرتا تھا۔ اور اس کے بعد بندے مومن کی مرنے کے بعد قبر میں اس کی یہ دوسری آرزو میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کی، اور اسی طرح سے قرآن مجید میں ایک سورہ ہے جس کا نام سورہ یاسین ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک بندے مومن کا تذکرہ فرمایا کہ اپنی قوم کو دعوت توحید پیش کرتا رہا، توحید کی دعوت دیتا رہا، اس کے جرم میں اس کی قوم کے لوگوں نے اس کو قتل کر دیا، شہید کر دیا۔ جب شہادت کا درجہ اس کو ملا اور اسے جنت کی بشارت سنائی گئی قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون، اور جب وہ جنت میں داخل کر دیا گیا تو کہنے لگا ہائے ہائے ہائے، کاش میری قوم کے لوگ جان جاتے بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین۔ تو سورہ یاسین میں جو واقعہ بیان کیا گیا ہے وہاں بھی بندے مومن کی آرزو کا تذکرہ کیا گیا کہ مرنے کے بعد وہ آرزو کر رہا تھا کاش میری قوم کے لوگوں کو یہ پتہ چل جائے، کاش میں اپنی قوم کے لوگوں کو یہ بتا سکوں بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، جو پروردگار نے میرے گناہوں کو بخش دیا اور مجھے اپنے معزز بندوں میں شامل فرما لیا۔ اللہ اکبر، جبکہ اس شخص کی قوم کے لوگ
اس کو مارنے پر تلے ہوئے تھے اور اس جرم میں اس کو شہید کر دیا کہ وہ لوگوں کو اللہ کی توحید کی دعوت دیتا تھا، اللہ کی عبادت کی طرف بلاتا تھا، لیکن وہ کتنا خیر خواہ تھا کہ مرنے کے بعد لوگوں نے اس کو شہید کر دیا، پھر بھی اس کے دل میں یہ آرزو اور تمنا ہے کاش اس کی دعوت کو سن کر کے لوگ ابھی بھی اسلام قبول کر لیں، اس کے انجام کو سن کر کے لوگ جو ہے اللہ کی توحید کو قبول کر لیں، اللہ اکبر۔ اور اسی طرح سے شہید کی آرزو، شہید بھی آرزو کرتا ہے اور شہید مرنے کے بعد یہ آرزو کرتا ہے کہ دنیا میں اسے 10 مرتبہ لوٹایا جائے اور 10 مرتبہ اسے شہادت ملے، کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی شخص جب شہادت حاصل کرتا ہے تو اس کی روح کو سبز پرندوں کے خول میں ڈال دیا جاتا ہے اور وہ پرندے جہاں چاہتے ہیں چگتے کھاتے ہیں۔ تو شہید آدمی جب شہادت کی فضیلت کو جان لیتا ہے، مرنے کے بعد شہادت کے اجر و ثواب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے، تو وہ 10 مرتبہ آرزو کرتا ہے کاش مجھے 10 مرتبہ زندگی ملے، 10 مرتبہ شہادت ملے، یعنی میں شہید ہونے کے بعد دوبارہ دنیا میں لوٹایا جاؤں اور پھر شہید کیا جاؤں، پھر لوٹایا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں، اس طرح 10 مرتبہ وہ آرزو کرتا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث کے اندر فرمایا کوئی بھی آدمی جنتی جنت میں داخل ہونے کے بعد دنیا میں آنے کی آرزو اور تمنا نہیں کرتا سوائے شہید کے، اور وہ اس وجہ سے آرزو کرتا ہے کہ وہ شہادت کے اجر و ثواب کو دیکھ لیتا ہے۔ اور خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی روایت میں ارشاد فرمایا میرا جی چاہتا ہے میں اللہ کی راہ میں شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، کہ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آرزو تھی، اس لیے کہ شہادت کا درجہ بہت بڑا ہے، شہادت کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے، اور اسی وجہ سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ اس طرح کی آرزو کا اظہار فرمایا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ 3 مرتبہ میں شہید کیا جاؤں اور 3 مرتبہ میں زندہ کیا جاؤں۔ ناظرین اکرام، ہم نے ابھی نیک لوگوں کی آرزو کیا ہوتی ہے مرنے کے بعد یہ سن لیا، اللہ کے برگزیدہ بندے مرنے کے بعد کیا آرزو کرتے ہیں یہ معلوم کر لیا، اور یہ بھی معلوم کر لیا کہ اللہ کی راہ میں جن کو شہادت نصیب ہو جاتی ہے وہ کیا آرزو کرتے ہیں۔ اب آئیے ہم یہ معلوم کرتے ہیں کہ اللہ کے گنہگار بندے، سیاکار و نافرمان بندے یا کافر اور مشرک لوگ جو دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں اور کفر و شرک کی حالت میں مر جاتے ہیں، مرنے کے بعد ان کی کیا آرزو ہوتی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، صحیح ترغیب و ترہیب میں علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو 391 نمبر میں نقل کیا، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک قبر کے پاس سے ہوا، تو آپ نے پوچھا من صاحب هذا القبر، اس قبر میں دفن ہونے والا شخص کون ہے، من صاحب هذا القبر، یہ قبر والا کون ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا صحابہ کرام سے، تو صحابہ کرام نے کہا فلاں ہے، اس قبر میں فلاں شخص کو دفن کیا گیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکعتان احب الی هذا من بقیت دنیاکم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شخص جس کو اس قبر کے اندر دفن کر دیا گیا ہے اس کی آرزو یہ ہے کہ اسے دنیا میں لوٹا دیا جائے اور 2 رکعات نماز پڑھنے کی اس کو مہلت دے دی جائے، رکعتان احب الی هذا من بقیت دنیاکم، تم دنیا کی جن نعمتوں میں مزے لے رہے ہو، جس دنیا میں زندگی گزار رہے ہو، اس دنیا کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہے، اس کے نزدیک پوری دنیا سے زیادہ محبوب یہ چیز ہے کہ اسے اتنی مہلت دے دی جائے کہ وہ 2 رکعات نماز ادا کر لے دنیا میں آ کر کے، اللہ اکبر۔ 2 رکعات نماز ادا کرنے کو ایک گنہگار آدمی مرنے کے بعد اپنی قبر میں ترستا ہے کہ 2 رکعات نماز پڑھنے کا اس کو موقع دے دیا جائے، 2 رکعات نماز پڑھنے کا اس کو چانس دے دیا جائے۔ اور صحیح الجامع کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 رکعات نفل نماز جس کو تم حقیر سمجھتے ہو، 2 رکعات نفل نماز جس کو تم حقیر جانتے ہو، یہ مرنے والے اس 2 رکعات نماز کے لیے جو ہے آرزو کرتے ہیں کہ ان کو 2 رکعات نماز پڑھنے کی مہلت دوبارہ دے دی جائے، لیکن مرنے کے بعد کس کو مہلت ملنے والی ہے، مرنے کے بعد کس کو موقع ملنے والا ہے، مرنے کے بعد کس کو چانس ملنے والا ہے؟ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قال رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انها کلمۃ هو قائلها، اللہ نے فرمایا یہ گنہگار، یہ منافق، یہ فاسق و فاجر لوگ جب مرنے لگتے ہیں اس وقت آرزو کرتے ہیں رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلا انها کلمۃ هو قائلها،
سورۃ المومنین کی اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا جب وہ ان میں سے کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو وہ آرزو کرتا ہے کاش اسے دوبارہ دنیا میں لوٹا دیا جاتا تاکہ وہ نیک عمل کر لیتا. اور اللہ نے آگے فرمایا کلا انہا کلمت ہوا قائلہا, یہ تو اس کی زبان سے نکلنے والی بات ہے, یہ تو ایسی بات ہے جس کو کہہ رہا ہے, یعنی وہ اس بات پہ عمل نہیں کرے گا. دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ, اگر اس کو دوبارہ بھی مہلت دے دیا جائے, دوبارہ اس کو دنیا میں آنے کا چانس دے دیا جائے, پھر بھی وہی کام کرے گا جس سے اس کو منع کیا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا سورۃ المومنین کی آیت میں وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, اور ان کے پیچھے برزخ کی زندگی ہے قیامت تک کے لیے جس دن وہ اٹھائے جائیں گے. اس آیت کریمہ سے بھی معلوم ہوا کہ جو لوگ گناہوں کی نافرمانیوں کی زندگی گزار کر مر جاتے ہیں, زندگی میں توبہ نصیب نہیں ہوتی ہے, زندگی میں نیک اعمال کی توفیق نہیں ہوتی ہے, وہ مرنے کے بعد دنیا میں آنے کی آرزو اس لیے کرتے ہیں تاکہ نیکیاں کر لیں, اچھے اعمال کر لیں, توبہ کر لیں, لوگوں کے حقوق کو ادا کریں. جو بھی کوتاہی اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے میں ہوئی ہے اس کوتاہی سے توبہ کر کے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کے مطابق زندگی گزارنے والے بن جائیں. یہ آرزو کرتے ہیں لیکن یہ آرزو پوری ہونے والی نہیں ہے, یہ آرزو مکمل ہونے والی نہیں ہے. دنیا میں دنیا سے کوچ کر جانے کے بعد واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے. اور اسی طرح سے مرنے والا جب دنیا سے کوچ کر جاتا ہے اور وہ گنہگار ہوتا ہے, اللہ کا نافرمان ہوتا ہے, آخرت کی تیاری کے بغیر دنیا سے چلا جاتا ہے, تو وہاں آرزو کرتا ہے صدقہ کرنے کی, صدقہ کرنے کی آرزو کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ, اے اللہ کیوں نہیں تھوڑی سی مدت کے لیے مہلت دے دیتا, تھوڑی سی مدت کے لیے کیوں نہیں مؤخر کر دیتا, میں صدقہ کر کے نیک لوگوں میں شامل ہو جاؤں. لیکن اس کو مہلت نہیں دی جائے گی, اس کو موقع نہیں دیا جائے گا. اس نے اپنی زندگی میں صدقہ نہیں کیا, اپنی زندگی میں خیرات نہیں کیا, اپنی زندگی میں اللہ کے راستے میں مالوں کو خرچ نہیں کیا, ساری چیزوں کو کمانے میں اور جمع کرنے میں اس کی عمر ختم ہو گئی. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, دنیا کی دولت میں, کمپٹیشن میں, دنیا کی دولت میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے میں اس نے اپنی پوری زندگی کو تباہ کر دیا تھا. اس لیے وہ آرزو کرتا ہے دنیا میں اللہ دوبارہ لوٹا دے, وہ اپنے تمام مالوں کو صدقہ کرے گا, تمام مالوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کر ڈالے گا, لیکن اس کی آرزو پوری نہیں ہوتی, اس کی تمنا پوری نہیں ہوتی. اس آیت کریمہ سے بالخصوص مالداروں کو بہت عبرت حاصل کرنی چاہیے. جو مالدار لوگ اپنے مالوں کو نافرمانی اور گناہوں کے کاموں میں صرف کرتے ہیں, نیکی اور بھلائی کے کاموں میں خرچ نہیں کرتے, ایسے مالداروں کو خاص طور سے اس آیت کریمہ سے سبق لینا چاہیے کہ اگر انہوں نے آج اپنے مالوں کو خرچ نہ کیا تو قبر میں افسوس کریں گے, آرزو کریں گے, تمنا کریں گے اللہ دوبارہ مہلت دے دے, دوبارہ چانس دے دے, دوبارہ فرصت دے دے, میں اپنے مالوں کو صدقہ کر کے نیک لوگوں میں شامل ہو جاؤں. لیکن اس وقت بات بننے والی نہیں ہوگی, آپ کے مال آپ کے ورثہ بانٹ لیں گے, تقسیم کر لیں گے, دنیا میں آنے کا کوئی چانس آپ کو نہیں ملے گا. ناظرین اکرام, اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں اپنی بات کو آگے بڑھا سکوں, اس لیے میں اب یہیں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ اگلی نشست میں اپنا موضوع لے کر پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گا, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. الله صرف
آئی پلس ٹی وی پر بہتر زندگی کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے ہم ان تمام بھائیوں اور بہنوں کا تہے دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے آئی پلس ٹی وی کو اس مشکل دور سے بچانے میں ہر ممکن کوشش کی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اس کار خیر کا آپ کو بھرپور جزا ملے۔ یقیناً یہ اللہ ہی کی مدد اور اس کے بعد آپ بھائیوں اور بہنوں کا ساتھ ہے کہ آئی پلس ٹی وی آج ہمارے درمیان برقرار ہے، اور انشاءاللہ یہ اسی طرح مسلسل چلتا رہے گا۔ ہماری یہی کوشش رہے گی کہ یہ سیکھنے سکھانے کا سلسلہ اور بہتر انداز میں چلتا رہے۔ بس تو اب آئی پلس ٹی وی دیکھتے رہیں اور ساتھ جڑے رہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں۔ فری ٹو ایئر۔